ہمارے مدرسے کے طالب علم محمد شازیب ولد محمد طارق صاحب جو میرے دائیں ہاتھ پر بیٹھے ہیں ان کا ایک سال سے کم عرصے میں قرآن کریم مکمل ہوا جلد مکمل ہوا تو آج اس کی یہاں دعائیہ تقریب ہے تو ہمارے بزرگ میرے بڑے بھائی یہاں تشریف فرما ہے حضرت مولانا قاضی عبدالحکیم صاحب سابق ایم این اے استور گلگت بلتستان اور مرکزی خطیب جامع مسجد استور دعا فرمائیں گے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم الحمد للہ حمد دائم وعلا انت الحمد للہ حمد خالد والحمد لله حمدا لا يريد قواعده الا برضاك والحمد لله حمدا الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه ورضا نفسه وبارك الله اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم صل على سيدنا محمد في اول كلامه وصل على سيدنا محمد في اوسط كلامه وصل على سيدنا محمد في اخر كلامه اللهم صل على روح سيدنا محمد في الارواح وصل على جسد سيدنا محمد في اسرار وصل على قلب سيدنا محمد في القدوم اللهم صل على سيدنا محمد وانزله المطر على المطر على عندك يوم القيامه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلوات تستحل به الفقد وتنفذ به الكرب وتقوى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لحظه ونفس بعدد ما عليك يا الله يا الله يا الله اللهم يا ربي لك الحمد كما انت اهله وصل وسلم على سيدنا محمد كما انت اهله وفعلتنا ما انت اهله المغفره اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا إله العالمين ہمارے اس بچے کو قرآن پاک پڑھنے کا اپنا بندہ آگے قبول قبول فرما شاہ سید صاحب نے جو قرآن پاک کا ختم کیا ہے یا اللہ جتنے بھی تیرے والے ہیں یا اللہ تو ان کے ماں باپ کو جو ہے نا نجات کا ان کو ذریعہ بنا یا اللہ ان کی مغفرت کا ذریعہ بنا یا اللہ اساتذہ کی مغفرت کا ذریعہ بنا یا اللہ معلمین کی ذریعہ کا ذریعہ اور نجات کا ذریعہ بنا یا اللہ اس ادارے کے ذمہ دار حضرت قاضی احمد صدیق صاحب کی نجات کا ہم سب کی جو اس مبارک موقع پہ موجود ہیں ہم سب کی مغفرت کا یا اللہ ذریعہ بنا الہ العالمین تیرے کرام پاک کو اس نے اپنے سینے میں محفوظ کر لیا ہے یا اللہ تو ہمیشہ کے لیے ان کے سزے میں محفوظ فرما یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس کے مطابق ان کو عملی ان کے ماں باپ کو عملی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ تیرا جو وعدہ ہے جو اپنے جو اولاد کو حفظ قرآن کی جو ہے نا سعادت سے مالامال کرائے گا ان کے سروں پہ تاج پہنائے گا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی یا اللہ اس کے وعدے کے مطابق یا اللہ ان کے والدین کے سروں پہ یا اللہ اپنے نور کا تاج پہنا دے یا اللہ ان کی نفرت کا نجات کا ذریعہ بنا دے یا اللہ جو اپنے اولاد کو حفظ قرآن کرے گا تیرا وعدہ ہے یا اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو سچے پیغمبر ہے ہمارے جن کے اوپر ہم نے ایمان لایا ہے یا اللہ تیرا محبوب ہے اس نے فرمایا ہے کہ جو اپنے بچے کو قرآن پاک جو ہے نا حفظ کرائے گا اور بچہ اس کے حلال کو حلال جانے گا حرام کو حرام جانے گا اپنے گھرانے کے 10 ایسے افراد جن کے جہنم ہو چکی ہو اس کو سفارش کر کے جو ہے نا جنت میں پہنچا دے گا تو اس بچے کو اس کا مستحق بنا دے گا یا اللہ ان کے اوپر جو ہے اساتذہ نے محنت فرمائی ہے یا اللہ اس محنت کو قبول فرما یا اللہ اساتذہ کی مائے اللہ مغفرت کا ذریعہ بنا یا اللہ جو اس ادارے کے جو ہے نا ذمہ دار ہیں جنہوں نے اس بچے کے اوپر محنت فرمائی یا اللہ تو اس کی بھی مغفرت فرما اے اللہ ان کے والدین جو اس کے حفظ کا سبب بنے اس کے وجود کا سبب بنے یا اللہ ان کو جو ہے نا اس کا نجات کا مغفرت کا ذریعہ بنا الہ العالمین اللہ جو وعدے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کے بارے میں فرمائے ہیں یہ اللہ ان کے والدین کا جو ہے نا ان کے والدین کو مستحق فرما
اے اللہ صاحب کو مستعد فرما، یا اللہ اس موقع پہ جو ہے نا ہم اپنے ہم سب کے گناہ صغیر کبیرہ کو معاف کرنا، یا اللہ اس مبارک ساعت پہ جو ہے نا ہم جس سے التجا کرتے ہیں، یا اللہ ہم سب کے گناہ صغیر کبیرہ کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے گھر والوں کے، ہمارے رشتہ داروں کے، اہل عزیز و اقارب کے، یا اللہ تمام مسلمانوں کے گناہ صغیر کبیرہ کو معاف فرما، یا اللہ دنیا میں اس وقت جو ہے مسلمانوں کے اللہ نہ مفتد حالات ہیں، اللہ مشکل حالات سے گزر رہے ہیں، اللہ تو ہمارے مسلمانوں کو تسلیم، یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ، اے اللہ ہر ہر فرد کو، اے اللہ ہر ہر امتی کو جہنم سے بچ کے جنت میں جانے والا بنا دے، یا اللہ ہدایت کے فیصلے عام فرما دے، یا اللہ اپنی امت کے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو جو ہے نا اے اللہ وہ ہر ہر امتی کو ہدایت نصیب فرما دے، یا اللہ جتنے بے نماز ان کو نمازی بنا دے، یا اللہ جتنے بے دین ان کو دیندار بنا دے، یا اللہ ہدایت کے ہوائیں چلا دے، یا اللہ سب کو ہدایت نصیب فرما دے، یا اللہ غیر مسلموں کو بھی ایمان ایمان اور ہدایت کی دولت سے مالا مال فرما دے، یا اللہ جن کی مقدر میں ہدایت نہیں ہے، مسلمانوں کے درد ہزار ہیں، دین کے لیے رکاوٹ بنے ان کو شفاستی سے بتا دے، یا اللہ ان کے وجود سے اپنی زمین کو پاک فرما دے، یا اللہ اس ادارے کو دن دنیا رات چکنی ترقی عطا فرما دے، یا اللہ تو اپنے فخر کرم سے اللہ یا محنت کرنے والوں کو جانا، یا اللہ تو ان کی محنتوں کو قبول فرما دے، یا اللہ ان کی ساری جملہ کو قبول فرما دے، یا اللہ اس ادارے کو ترقی نصیب فرما، یا اللہ جتنی ضروریات اپنے غیب کے خزانے سے پوری فرما، یا اللہ اس بچے کو اے اللہ اپنے دربار عالیہ میں اے اللہ اس کو قبول و منظور فرما، ان کے والدین کو قبول و منظور فرما، یا اللہ اے اللہ اساتذہ کو قبول و منظور فرما، یا اللہ اس ادارے کو قبول و منظور فرما، یا اللہ ہم سب کے اللہ دنیا آخرت کی نجات کا ذریعہ بنا، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، آمين.